بسم الله الرحمن الرحيم محمد صلى الله عليه وسلم کی حقانیت. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ جب حضرت ابو ذر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بارے میں معلوم ہوا تو انہوں نے اپنے بھائی انیس سے کہا کہ مکہ جاؤ اور اس شخص کے بارے میں جو نبی ہونے کے مدعی ہیں اور کہتے ہیں کہ ان کے پاس آسمان سے خبریں آتی ہیں، معلومات اکٹھی کرو، ان کی باتوں کو خود غور سے سنو اور پھر میرے پاس آؤ. چنانچہ ان کے بھائی وہاں سے چلے اور مکہ مکرمہ حاضر ہو کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں خود سنی. پھر واپس آ کر انہوں نے ابو ذر کو بتایا کہ میں نے انہیں خود دیکھا ہے، وہ اچھے اخلاق کا لوگوں کو حکم کرتے ہیں اور میں نے ان سے جو کلام سنا وہ شعر نہیں ہے.